यीशु मसीह के नाम से अस्सलाम वालेकुम। प्यारे भाई और बहन, आप लोगों को याद होगा कि गए सो वक्त हम यीशु की किताब बाब 15 से 19 तक गौर करे थे। आज हम बाब 20 उठाएंगे और उसकी आयत 1 से 3 पढ़ेंगे। लिखा हुआ है, और खुदावन ने यीशु से कहा कि बनी इस्राएल से कहे कि अपने लिए पनाह के शहर जिनकी बाबत मैंने मूसा की मारिफत तुमको हुक्म किया मुकर्रर करो, ताकि वो खूनी जो भूल से और नादानिस्ता किसी को मार डाले वहाँ भाग जाए, और वो खून के इंतकाम लेने वाले से तुम्हारी पनाह ठहरे। तो प्यारे भाई और बहन, अगर एक आदमी मारे जाता है तो दो में से एक बात हो सकती। आदमी हादसे के जरिए से मारे जा सकता है, या फिर आदमी का होना बोल के खून किया जा सकता है। इसराइल में एक कानून था, और वो कानून ये था कि आदमी किसी का खून करता है तो उसको पत्थरों से मार के ख़त्म कर देते थे। मगर किसी के हाथ से जानबूझ के कत्ल नहीं होता है, तो खुदा का हुक्म उन लोगों के लिए ये था कि वो आदमी की हिफाजत करना। तो इसके लिए खुदा इसराइलियों को पनाह के शहर बनाने का हुक्म दिया। आयत 4 से 6 में लिखा हुआ है, वो उन शहरों में से किसी में भाग जाए और उस शहर के दरवाजे पर खड़ा होकर उस शहर के बुजुर्गों को अपना हाल कह सुनाए, तब वो उससे शहर में अपने यहाँ ले जाकर कोई जगह दें ताकि वो उनके दरमियान रहे। और अगर खून का इंतकाम लेने वाला उसका पीछा करे तो वो उस खूनी को उसके हवाले ना करें, क्योंकि उसने अपने पड़ोसी को नादानिस्ता मारा और पहले से उसकी उससे अदावत ना थी। और वो जब तक फैसले के लिए जमात के आगे खड़ा ना हो और उन दिनों का सरदार काहिन मर ना जाए, तब तक उसी शहर में रहे। इसके बाद वो खूनी लौटकर अपने शहर और अपने घर में, यानी उसी शहर में आए जहां से वो भागा था। प्यारे भाई और बहन, ये जो पनाह का शहर है, इसके जरिए से हमको एक बड़ी रूहानी सबक मिलती है। यीशु मसीह को ज़िबा किया गया, और खुदा का कलाम बताता है कि यीशु मसीह सिर्फ ज़िबाच नहीं हुए, बल्कि ज़िबा होने के साथ साथ हमारे पनाह के शहर हैं। यीशु मसीह हमारे लिए एक पनाह का शहर के हैसियत से हैं। और एक पनाह का शहर के हैसियत से बात करते हुए इब्रानियों को खत लिखने वाले बताते हैं, पनाह लेने को इसलिए दौड़े हैं कि उस उम्मीद को जो सामने रखी हुई है कब्जे में लाएं। ये आयत उन लोगों के लिए लागू होती है जो अपने दिल में ये बात मान लिए हैं कि उन लोग गुनहगार हैं और उनको गुनाहों की माफ़ी हासिल करने के लिए मसीह के पास आना है। प्यारे भाई और बहन, जो कोई भी यीशु मसीह में पनाह लेता है वो खुदा के खैर से बच जाता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि यीशु मसीह को तो ज़िबा किए गए, मगर उनको ज़िबा कौन करा? उनको ज़िबा करने वाली सारी दुनिया थी, यानी कि यहूदी लोग और गैर कौमी लोग दोनों खुदा के सामने उनको ज़िबा करने के लिए खुसरवार हैं। यानी कि दुनिया का हर एक आदमी और हर एक औरत मसीह के ज़िबा किए जाने में हिस्सा लिया है और ली है। मगर हमको मालूम होना चाहिए कि यीशु मसीह हर एक इंसान के लिए अपनी जान देने के लिए ये दुनिया में आए। मसीह हर एक के गुनाहों की पूरी कीमत चुकाने के लिए ये दुनिया में आए, और उन्होंने जो अपनी जान सलीब पे दिए, हर वो इंसान के लिए पनाह का शहर खुल गया जो उन पे भरोसा करते हैं। ये होगा। अब आयत 7 से आयत 9 में कलाम बताता है कि इसराइलियाँ 6 शहरें पनाह के शहर के हैसियत से मुकर्रर करे। तो यहाँ ख़त्म हुआ बाब 20, और अब हम उठाएंगे बाब 21। प्यारे भाई और बहन, बाब 21 का मजमून है, लावियों को शहर दिए जाते हैं। आप लोगों को जैसा मालूम है कि दूसरे कबीलों को ज़मीन दी गई, मगर लावियों को ज़मीन नहीं दी गई। खुदा उन लोगों का मिरास था,
لیکن دوسرے قبیلوں میں سے ان کو شہریں دی گئیں۔ لاویوں کو چوطرف پہلا دیا گیا تاکہ یہ جو ہیں لوگوں کی خدمت کرے۔ ویسا ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ لاویوں کا قبیلہ ایک کاہنی قبیلہ تھا۔ اب ہم پڑھیں گے آیت 1 اور 2، لکھا ہوا ہے، تب لاویوں کے آبائی خاندانوں کے سردار الیعزر کاہن اور نون کے بیٹے یشوع اور بنی اسرائیل کے قبیلوں کے آبائی خاندانوں کے سرداروں کے پاس آئے اور ملک کنعان کے سیلا میں ان سے کہنے لگے کہ خداوند نے موسیٰ کی معرفت ہمارے رہنے کے لیے شہر اور ہمارے چوپاؤں کے لیے ان کی نواحی کے دینے کا حکم کیا تھا۔ تو پیارے بھائی اور بہن، لاویوں کو رہنے کے لیے 40 شہر دیا جانا تھا، یعنی کہ شمال کے طرف جو دان ہیں وہاں سے بیرشبا تک جو جنوب کے طرف ہے۔ پیارے بھائی اور بہن، اب میں آپ کا توجہ آیت 43 اور 44 پہ لانا چاہوں گا، جہاں لکھا ہوا ہے، یوں خداوند نے اسرائیلیوں کو وہ سارا ملک دیا جسے ان کے باپ دادا کو دینے کی قسم اس نے کھائی تھی، اور وہ اس پر قابض ہو کر اس میں بس گئے، اور خداوند نے ان سب باتوں کے مطابق جن کی قسم اس نے ان کے باپ دادا سے کھائی تھی، چاروں طرف سے ان کو آرام دیا، اور ان کے سب دشمنوں میں سے ایک آدمی بھی ان کے سامنے کھڑا نہ رہا۔ خداوند نے ان کے سب دشمنوں کو ان کے قبضے میں کر دیا۔ تو میرے بھائی، بنی اسرائیل اب کنعان کے زمین کا قبضہ کرے، مگر ایک چھوٹا سا حصہ قبضہ کرے۔ ان لوگوں کو اور بھی زمین کا قبضہ کرنا تھا۔ خدا جو ہے تھوڑا سا حصہ ان کے حوالے کرا۔ اگر اسرائیلیوں کو اور بھی زمین چاہیے تو ان لوگوں کو اپنے قدم آگے بڑھانا پڑے گا، مگر خدا ان لوگوں سے وعدہ کر دیا تھا کہ جہاں جہاں ان کا قدم پڑے گا وہ زمین ان کی ہو جائیں گی۔ اب میں آپ کا توجہ آیت 45 پہ لانا چاہوں گا، لکھا ہوا ہے، اور جتنی اچھی باتیں خداوند نے اسرائیل کے گھرانے سے کہی تھی ان میں سے ایک بھی نہ چھٹی، سب کی سب پوری ہوئی۔ میرے دوست، یہ کتنی اچھی بات ہے کہ جو باتیں خدا جو ہے اسرائیلیوں کو بولا وہ سارے باتیں پوری ہوئی۔ میرے بھائی، خدا جو بولتا ہے وہ باتوں کو پوری بھی کرتا ہے۔ اگر خدا آپ سے کوئی وعدہ کرا ہے تو یاد رکھو کہ آپ کے زندگی میں اس کا وعدہ پورا ہوگا۔ بعضی وقت آپ اپنے آپ میں محسوس کریں گے کہ آپ کی زندگی لڑکھڑا رہی ہے، اور آپ یہ بھی محسوس کریں گے کہ آپ کا ایمان لڑکھڑا رہا ہے، مگر میں یا آپ کا ہمت اور حوصلہ یہ بات سے بڑھانا چاہوں گا کہ چاہے آپ زندگی میں یعنی کہ آپ کے زندگی میں طوفان کیوں نہ آ جاؤ، خدا کے لیے کچھ فرق نہیں پڑتا، کیونکہ آپ کے زندگی کا طوفان اس کے وعدوں کو نہیں روک سکتا۔ یاد رکھو کہ خدا کا وعدہ آپ کی زندگی میں پورا ہونے والا ہے۔ تو یہاں ختم ہوا باب 21، اور اب ہم اٹھائیں گے باب 22۔ باب 22 کا جو مضمون ہے وہ ہے روبن کا قبیلہ، جد کا قبیلہ اور منسی کا آدھا قبیلہ گھر واپس لوٹتا ہے۔ آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ یہ 2.5 قبیلہ جو تھا اپنی میراث یردن کے مغرب کے طرف نہیں بلکہ ان لوگ یردن کے مشرق کے حصے میں رہنا پسند کرتے تھے۔ موسیٰ جو ہیں یہ 2.5 قبیلے کو مشرق کا حصہ دینے کے لیے تیار ہو گئے تھے، مگر ان کی ایک شرط تھی۔ شرط یہ تھی کہ ان کے مرد آدمی دوسرے قبیلوں کے ساتھ مغرب کے طرف آنا، اور جب تک کہ دوسرے قبیلے کو یعنی کہ یہ 9.5 قبیلوں کو مغرب کے طرف زمین نہیں مل جاتی ہے، ان لوگ واپس نہیں آ سکتے۔ جس وقت یہ 9.5 قبیلوں کو اپنا حصہ مغرب کی طرف مل جاتا ہے تو ان لوگ واپس لوٹ سکتے ہیں۔ یہ شرط تھی، اور یہ 2.5 قبیلہ یہ کام کرا۔ جب جنگ جیتی گئی تو ان لوگوں کو جانے کی اجازت مل گئی تاکہ یردن کے مشرق کی طرف وہ اپنا گھر بسائے۔ اب ہم آیت 1 سے 3 پڑھیں گے، لکھا ہوا ہے، اس وقت یشوع نے
रूबनियों और जदियों और मुनस्सी के आधे कबीले को बुलाकर उनसे कहा कि सब कुछ जो खुदावंद के बंदे मूसा ने तुमको फरमाया तुमने माना, और जो कुछ मैंने तुमको हुक्म दिया उसमें तुमने मेरी बात मानी। तुमने अपने भाइयों को इस मुद्दत में आज के दिन तक नहीं छोड़ा, बल्कि खुदावंद अपने खुदा के हुक्म की ताकीद पर अमल किया। तो प्यारे भाई और बहन, ये ढाई कबीला वापस अपने घर लौटने से पहले यीशु उन लोगों को बुलाते हैं और उन लोगों को शाबाशी देते हैं। उन्होंने इस बात से खुश होते हैं कि उन लोग जो हैं खुदा के हुक्म के मुताबिक अमल करें। मगर उन लोग जाने से पहले यीशु उन लोगों को खबरदार करते हैं। जहाँ उन्होंने आयत 5 में बोलते हैं, ज़रा गौर से सुनो, फ़कत उस फरमान और शरा पर अमल करने की निहायत एहतियात रखना जिसका हुक्म खुदावंद के बंदे मूसा ने तुमको दिया कि तुम खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रखो और उसकी सब राहों पर चलो और उसके हुक्मों को मानो और उससे लिपटे रहो और अपने सारे दिल और अपनी सारी जान से उसकी बंदगी करो। प्यारे भाई और बहन, ऐसा देखा गया तो ये जो ढाई कबीला था अपनी मर्जी से यरदन के मशरक़ के ज़मीन को चुना। खुदा उन लोगों को ये ज़मीन देने के बारे में नहीं बोला था। खुदा तो उन लोगों को वो ज़मीन दे रहा था जो यरदन के उस पार थी, यानी कि यरदन के नदी के उस पार। ये लोग अपने लिए तो ये ज़मीन चुन लिए, मगर फिर भी यीशु इन लोगों को ये बता रहे थे कि इन लोगों खुदा के शरीयत के मुताबिक चलना और अपनी मोहब्बत खुदा में क़ायम करना। तो यीशु इन लोगों को खबरदार करने के बाद इन लोगों को बरकत देते हैं। आयत 6 में लिखा हुआ है, और यीशु ने बरकत देकर उनको रुखसत किया और वो अपने डेरे को चले गए। तो प्यारे भाई और बहन, ये ढाई कबीला अपने वायदे के मुताबिक यरदन के इस तरफ अपने इस्राएली भाइयों के साथ आया और दुश्मनों का मुकाबला करा, और जब जंग जीते गई और ज़मीन का कब्जा हुआ तो ये ढाई कबीला अपने घर यरदन के मशरिक के तरफ रवाना होगा अपने घराने के साथ ज़िंदगी गुजारने के लिए। आयत 10 में लिखा हुआ है, और जब वो यरदन के पास के उस मकाम में पहुँचे जो मुल्क के कनान में है, तो बनी रूबन और बनी जद और मुनस्सी के आधे कबीले ने वहाँ यरदन के पास एक मज़बा जो देखने में बड़ा मज़बा था बनाया। ये एक ज़बरदस्त मज़बा था जो काफ़ी दूरी से भी दिखाई देता था। मगर मेरे दोस्त, जब वो कबीलों को जो यरदन के उस तरफ थे पता चला तो उन लोग बिगड़ गए और नाराज़ हो गए और जंग की तैयारी शुरू कर दिए ये ढाई कबीले के साथ लड़ने के लिए, क्योंकि उनका ख्याल ये था कि ये लोग खुदा के हुक्म के ख़िलाफ़ जा रहे हैं। ये लोगों का ये ख्याल था कि ये बुत परस्ती कर रहे हैं। आयत 12 में लिखा हुआ है, जब बनी इस्राएल ने ये सुना तो बनी इस्राएल की सारी जमात सैला में फराहम हुई ताकि उन पर चढ़ जाए और लड़े। तो प्यारे भाई और बहन, इस्राएलियों का ये भी ख्याल था कि ये ढाई कबीला कौम को दो हिस्सों में कर दे रहा है। आयत 16 और 17 और 18 में लिखा हुआ है, खुदावंद की सारी जमात ये कहती है कि तुमने इस्राएल के खुदा से ये क्या सरकशी की कि आज के दिन खुदावंद की पैरवी से बरगस्ता होकर अपने लिए एक मज़बा बनाया, और आज के दिन तुम खुदावंद से बागी हो गए। क्या हमारे लिए फ़खुर की बदकारी कुछ कम थी जिससे हम आज के दिन तक पाक नहीं हुए? अगरचे खुदावंद की जमात में वबा भी आई कि तुम आज के दिन भी खुदावंद की पैरवी से बरगस्ता होते हो, और चूंकि तुम आज खुदावंद से बागी होते हो, इसलिए कल ये होगा कि इस्राएल की सारी जमात पर उसका कहर नाजिल होगा। तो यहाँ अगर हम देखेंगे तो इस्राएलियाँ वो ढाई कबीलों को ये बता रहे थे
کہ جو کاماں ان لوگاں کرے ہیں وہ غلط ہے، اور یہاں اسرائیلیاں یہ یاد دلاتے ہیں کہ کیسا بلام اسرائیلیوں کو چالاکی سے پھنسا کے موابی عورتوں کے ساتھ شادی کرنے کے لیے مجبور کر دیا اور خدا کے سامنے ان لوگوں کو گنہگار بنایا۔ اور ان لوگ یہاں یہ بھی یاد دلاتے ہیں کہ موابی عورتوں کے ساتھ ناطا جوڑنے سے اسرائیل پہ خدا کا خیر پڑا۔ تو یہاں یہ 9.5 قبیلوں کے سردار کے خیال میں یہ تھا کہ ایسا کام کرنے سے، مذبح بنانے سے خدا اپنا خیر اسرائیلیوں پہ نازل کر سکتا ہے۔ مگر پیارے بھائی اور بہن، یہ 2.5 قبیلہ یہ لوگوں کو اچھی طریقے سے سمجھاتا ہے کہ ان لوگاں ایسا کئی کو کرے۔ آیت 21 سے 23 میں لکھا ہوا ہے، تب بنی روبن اور بنی جد اور منسی کے آدھے قبیلے نے 1000 در 1000 اسرائیلیوں کے سرداروں کو جواب دیا کہ خداون خداؤں کا خدا جانتا ہے، اور اسرائیلی بھی جان لیں گے اگر اس میں بغاوت یا خداون کی مخالفت ہے تو ہم کو آج جیتا نہ چھوڑ۔ اگر ہم نے آج کے دن اس لیے یہ مذبح بنا ہو کہ خداون سے برگشتہ ہو جائیں، یا اس پر سختنی قربانی یا نظر کی قربانی یا سلامتی کے ذبیحے چڑھائیں، تو خداون ہی اس کا حساب لے۔ تو پیارے بھائی اور بہن، یہاں ان لوگاں یہ بتانا چاہ رہے تھے کہ ان لوگاں جو مذبح بنائے ہیں نذرانے چڑھانے کے لیے نہیں ہیں۔ ان لوگاں اس لیے مذبح بنائیں، کئی کو بولے تو ان لوگاں یہ ثابت کرنا چاہتے تھے کہ ان لوگاں خدا کے لوگ ہیں۔ مذبح جو ہے ان لوگوں کے لیے خدا کے لوگ ہونے کا ایک نشان تھا۔ مذبح بنا کے ان لوگاں یہ ثابت کرنا چاہتے تھے کہ ان لوگاں اسرائیلی قوم میں شامل ہیں اور الگ نہیں ہوئے ہیں۔ تو یہ مذبح قربانیاں چڑھانے کے لیے نہیں تھا۔ آیت 24 میں ان لوگاں بولتے ہیں، جہاں لکھا ہوا ہے، بلکہ ہم نے اس خیال اور غرض سے یہ کیا کہ کہیں آئندہ زمانے میں تمہاری اولاد ہماری اولاد سے یہ نہ کہنے لگی کہ تم کو خداون اسرائیل کے خدا سے کیا لینا ہے۔ تو یہ جو 2.5 قبیلہ ایمانداری کے ساتھ بتا دیا کہ ان لوگاں کس وجہ سے یہ مذبح بنا ہے، اور یہ 9.5 قبیلہ ان کے یہ بات کو خوشی کے ساتھ قبول کرا۔ آیت 31 میں لکھا ہوا ہے، تب الیعزر کے بیٹے فنیحاس کاہن نے بنی روبن اور بنی جد اور بنی منسی سے کہا، آج ہم نے جان لیا کہ خداون ہمارے درمیان ہے، کیونکہ تم سے خداون کی یہ خطا نہیں ہوئی، سو تم نے بنی اسرائیل کو خداون کے ہاتھ سے چھڑا لیا ہے۔ پیارے بھائی بہن، یہ 9.5 قبیلہ یہ 2.5 قبیلے کو دھتکارا، مگر یہ پکی بات ہے کہ ان لوگوں کو یہ محسوس ہوا کہ ایسی حرکت کرنے میں ان لوگاں جلد بازی کرے ہیں۔ میرے بھائی، اگر ہمارے زندگی میں دیکھیں گے تو ہم بھی کئی کاماں کرنے میں جلد بازی کرتے ہیں، کئی باتیں کرنے میں جلد بازی کرتے ہیں، مگر سب سے بڑی کمزوری ہم میں یہ ہے کہ جلد بازی ہم کرتے ہیں اور یہ سوچنے کو لگتے ہیں کہ ہم جو کر رہے ہیں یا بول رہے ہیں خدا کے مطابق کر رہے ہیں۔ تو یہاں بنی اسرائیل جو ہیں ایک بہت بڑی غلطی کرے، یہ 2.5 قبیلوں کو منہ چھوڑ کے بولنے کے لیے۔ آیت 34 میں لکھا ہوا ہے، تب بنی روبن اور بنی جد نے اس مذبح کا نام عید یہ کہہ کر رکھا کہ وہ ہمارے درمیان گواہ ہے کہ یہوہ خدا ہے۔ پیارے بھائی اور بہن، یہ مذبح کا بننا ایسا لگتا ہے کہ یہ ایک اچھا خیال تھا اور کئی لوگاں یہ بات سے سہمت ہیں، مگر تھوڑی دیر کے لیے یہ مذبح جس کا نام دیا گیا ہے عید، ہم اس پہ غور کریں گے۔ مقدس میں جو ہے ایک مذبح تھا جہاں قربانیاں چڑھائے جاتے تھے، اور یہ مذبح کے علاوہ اور دوسرا مذبح نہیں ہونا تھا۔ استثنا کی کتاب باب 12 اور آیت 27 بتاتی ہے، جہاں لکھا ہوا ہے، اور وہیں اپنی سوختنی قربانیوں کا گوشت
اور خون دونوں خداوند اپنے خدا کے مذبح پر چڑھانا، اور خداوند تمہارے خدا ہی کے مذبح پر تمہارے ذبیحوں کا خون انڈیلے جائے، مگر ان کا گوشت تم کھانا۔ یہ ہوگا اگر ہم خروج کی کتاب باب 34 اور اس کی آیت 13 دیکھیں گے تو خدا ان لوگوں کو تاکید کرا تھا کہ ان لوگاں سارے دوسرے مذبحوں کو برباد کر دینا، مگر اسرائیلیوں کے لیے مذبح کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک چھوٹ دی گئی تھی۔ استثناء کی کتاب 27 اور اس کی آیت 4 سے 8 دیکھیں گے تو اسرائیلیوں کو یہ بتایا گیا تھا کہ ان لوگاں یردن ندی سے 12 پتھریں لینا اور یادگاری کے طور پہ لگانا۔ یہ 2.5 قبیلہ یردن کے اس پار نہیں گیا، بلکہ جو یردن کی ندی تھی 9.5 قبیلے کو 2.5 قبیلے سے الگ کر دی۔ اور میرے بھائی، یہ جو مذبح یہ 2.5 قبیلہ بنایا 9.5 قبیلے کے اور 2.5 قبیلے کی بیچ کی نشانی بنا، یعنی کہ 9.5 قبیلہ ایک طرف اور 2.5 قبیلہ ایک طرف اور بیچ میں یہ مذبح۔ تو پیارے بھائی اور بہن، اسرائیلیوں کا 9.5 قبیلہ یردن ندی کے اس طرف تھا اور 2.5 قبیلہ اس طرف تھا، مگر یہ مذبح یہ گواہی دے رہا تھا کہ اگر یہ قبیلے ایک دوسروں سے الگ ہو بھی گئے ہیں تو یہ لوگ خدا کے لوگ ہیں۔ تو پیارے بھائی اور بہن، یہاں میں کلام کو ختم کرنا چاہوں گا یہ دعا کے ساتھ کہ خدا ہم سب کو آج کے کلام کے ذریعے سے برکت دے۔ یسوع مسیح کے پیارے اور بلند نام میں آمین۔